अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमामी हज़रात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको और तमाम उम्मत मुस्लिमा को बखैर व आफियत रखे। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक इस्लाम के ऐसे जंगजू का वाक़या, इस्लाम के एक ऐसे मर्द मुजाहिद का वाक़या कि जिसने जिंदगी में जितनी भी जंगें लड़ी अल्लाह ताला ने उसे हर मर्तबा फातेह बनाया, हर मर्तबा उसने उस जंग को जीता। हम जानेंगे कि उसकी इन फुतुहात के पीछे का राज क्या था, वो कौन सी चीज़ थी कि जिसकी वजह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जितनी भी जंगें लड़ी अल्लाह ताला ने उन्हें फतहयाब किया, उन्हें फातेह बना करके मैदान जंग से वापस किया। सुभान अल्लाह। ये एक ऐसे शख्स हैं कि जिन्हें मजहब इस्लाम में अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार भी कहा जाता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे जनाब हजरत सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। आपसे अर्ज है कि आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनको अल्लाह की तलवारों में से भी एक तलवार कहा जाता है। अल्लाह ताला ने इन्हें ऐसी मकबूलियत अता की, सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इनके ऊपर ऐसा करम रहा कि इन्होंने ज़िंदगी में गालिबन 100 जंगें लड़ी और अल्हम्दुलिल्लाह ये 100 के 100 इन्होंने 100 की 100 जंगों को जीता। ये सारी जंगों से फातेह बन करके लौटे। इनके इन जंगों के अंदर फतहयाब होने का आखिर क्या राज था कि इन्होंने अपनी जिंदगी में किसी जंग को नहीं हारा। एक मर्तबा दौरान जंगे यरमूक के दौरान जब मैदान जंग गर्म हुआ, जब मुजाहिदीन इस्लाम और जो इनके मुकाबिल कुफ्फार मुशरिकीन थे, जब इनका आमना सामना हुआ, जब नेज़े और भाले अपना काम करने लगे, उस वक्त कि जब ये मुजाहिदीन इस्लाम अपने मुकाबिल आने वाले लोगों के सरों को उनके तन से जुदा करने लगे, ऐसे में अचानक हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की टोपी गुम हो गई। अब इन्होंने लड़ना छोड़ दिया, इन्होंने लड़ाई बंद कर दी। बड़ी हैरत में लोग इनको देख करके हैरत में पड़ गए कि तलवारें नेज़े अपना काम कर रहे हैं और खालिद बिन वलीद ने अपने हाथ को रोक लिया है और अपनी टोपी की तलाश में लग गए हैं। लोग हैरत ज़दा हुए और कहा कि खालिद, ये वक्त टोपी को ढूंढने का वक्त नहीं है। तुम्हें अपने सामने मौत खड़ी हुई नजर नहीं आ रही? क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी जरासी कोताही के सबब तुम अपनी जान से हाथ धो सकते हो? हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनकी इस बात को नजरअंदाज किया, उनसे कुछ ना कहा और अपनी टोपी ढूंढने में मशगूल रहे। बिलाखिर वो टोपी आपको मिल गई, आप बड़ा खुश हुए। फिर इन्होंने लोगों को मुतवज्जे करके इन्होंने लोगों को कहा कि लोगों, जानते हो मैं इस टोपी को क्यों ढूंढ रहा था? लोगों सुनो, मैं अपनी जान की परवाह किए बगैर इस टोपी को क्यों ढूंढ रहा था? आखिर क्या वजह थी कि मुझे मरने का खौफ नहीं था,
بلکہ میں نے اپنے مرنے کا خوف نہیں کیا، مجھے اس چیز نے خائف نہیں کیا کہ اگر میں اپنے ہاتھ کو روک دوں گا تو ہو سکتا ہے کہ کوئی نیزہ یا کوئی تلوار کہ جس کے وار سے میری روح میرے جسم سے نکل جائے، مجھے اپنے سر کا تن سے جدا ہونے کا بالکل بھی ذرا بھی خطرہ نہیں تھا، لیکن یہ ٹوپی میرے لیے ڈھونڈنا بڑی ضروری تھی۔ وہ اس لیے کہ آج تک میں نے جتنی بھی جنگیں جیتی ہیں، آج تک میں جتنی مرتبہ بھی فاتح بنا ہوں، آج تک میں نے جتنے بھی لشکروں کو شکست دی ہے، اس میں میرا کچھ ہاتھ نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے سب اسی ٹوپی کی وجہ ہے۔ لوگ حیرت میں پڑ گئے، پوچھا آخر کیا ہے اس ٹوپی کے اندر، آخر کون سی ایسی چیز اس ٹوپی کے اندر ہے کہ جس کی وجہ سے جس کو تم اپنی جنگوں کو جیتنے کا سبب بتا رہے ہو، آخر کون سی وجہ ہے ایسی، آخر کیا چیز اس ٹوپی کے اندر ہے کہ جس کی وجہ سے تم بتا رہے ہو کہ میں نے جتنی بھی جنگیں جیتی ہیں وہ سب اسی ٹوپی کے طفیل جیتی ہیں۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ٹوپی کو لوگوں کے سامنے کر دیا اور دکھایا کہ دیکھو اس ٹوپی کے اندر جو تمہیں بال نظر آ رہے ہیں، یہ جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بال ہیں۔ ایک مرتبہ دوران عمرہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بال اتروائے تھے۔ اس وقت صحابہ اکرام بالوں کو لینے کے لیے، بالوں کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کے اوپر چڑھے جا رہے تھے۔ اسی کشمکش میں، اسی کوشش میں نے بھی آگے بڑھ کر کے چند بال حاصل کر لیے اور پھر میں نے ان کو اپنی اس ٹوپی میں سی لیا، اور اس کے بعد سے میں نے اپنی اس ٹوپی کو خود سے جدا نہیں کیا۔ میں نے جتنی بھی پھر جنگیں لڑی اس ٹوپی کو اوڑھ کر کے لڑی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے طفیل ہر جنگ میں فاتح بنا کر کے بھیجا، مجھے ہر جنگ کا فاتح بنا دیا، اور میں نے دشمنوں کو شکست دے دی، اور میں نے جنگوں کو سبحان اللہ فتح کر لیا۔ دیکھا اپنے اسلامی بھائیوں، دیکھا اپنے ناظرین کرام کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام کو کس قدر کیسا بالا درجے کا عشق سبحان اللہ انہیں ہوا کرتا تھا۔ رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم کی اب ہم اور آپ کو اس سے اندازہ لگا لینا چاہیے کہ صحابہ کرام کو رسول ہاشمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے تعلق رکھنے والی اشیاء، جیسے کہ آپ کے منہ مبارک، سر کے بال جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران عمرہ اپنے سر سے اتروائے، اپنے سر سے جدا کر لیے، تو صحابہ اکرام نے انہیں لے لیا، انہیں ضائع نہیں ہونے دیا سبحان اللہ، اور ان بالوں کو انہوں نے کتنی برتری دی کہ حضرت خالد بن ولید نے انہیں ٹوپی میں سلوا لیا سبحان اللہ۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق اشیاء کی افضلیت اور برتریت کا ان کے یہاں یہ مقام ہے، تو ہم اور آپ رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں کس درجہ محبت ہوگی اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں سبحان اللہ۔ اسی عشق کے سبب، اسی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کے سبب اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا کے اندر سبحان اللہ وہ شہرتیں، وہ عزتیں عطا کر دیں کہ جب تک قیامت نہیں آ جائے گی تب تک امت مسلمہ مومنوں کے دل کے اندر حضرت خالد بن ولید انشاءاللہ راج کرتے رہیں گے۔ ان کی عظمت، ان کی شہرت، ان کی عزت ہمارے دلوں کے اندر انشاءاللہ بروز قیامت تک زندہ رہے گی سبحان اللہ۔ یہ کس چیز کا سبب ہے؟ یہ سبب ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سچے عشق کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اور آپ کو بھی رسول ہاشمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سچی حقیقی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے دل میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا عشق اللہ رب العزت اپنی عطا سے بھر دے، آمین ثم آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔